بسم الله الرحمن الرحيم। رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص کے ساتھ کوئی بلائی کی گئی ہو اور اس نے بلائی کرنے والے کو جزاک اللہ خیرن, اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین بدلہ دے کہہ دیا, اس نے بلائی کرنے والے کی پوری پوری تعریف کر دی۔